السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہے؟ میں آپ لوگوں کا بھی کاش ہے، میرا یوٹیوب چینل کاش ہے لوگ جی. دوستو کیسے، امید کرتا آپ سب ٹھیک ہوں گے جی. دوستو آپ چیک کریں، ہم ترپال کرنے والے ہیں، چیک کریں، ہو سکے میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا